جاولیاں سرگودا ملک قوم کے مستقبل سنوارنے والے اساتذہ اکرام کو سلیوٹ پیش کرتے ہیں. خیالات کے اعزاز چودھری محمد یار طلّہ ڈپٹی ڈی او تحصیل شاہپور نے سلام ٹیچر ڈے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا. انہوں نے کہا کہ بے شک استاد بادشاہ نہیں ہوتا مگر وہ بادشاہ بناتا ضرور ہے. اساتذہ کی عزت و تکریم کرنے والی قومیں دنیا میں چمکتی اور دمکتی ہیں. قوموں کو عروج اور زوال میں اساتذہ کے کردار کو فراموش نہیں کیا جا سکتا. ہم ملک و قوم کے مسائل کو سنوارنے والے اساتذہ اکرام کو سلیقے پیش کرتے ہیں. بعد ازاں انہوں نے اساتذہ اکرام کو بیسٹ ٹیچر ایوارڈ سے نوازا اور اے سی او سکلین بھٹی اور اسلان افضل کو اعلیٰ کارکردگی پر شیلڈ بھی پیش کی گئی. رپورٹ ظفر عباس، تحصیل رپورٹر شاہ پور، جاویاں.